मेहरगढ़ का जो सिलसिला है, इस पे अभी तक प्रॉपर तरीके से साइंटिफिक वे में काम नहीं हुआ है। जेरेज नामी एक फ्रेंच ने काम किया था। उस इब्तदाई काम से हमें पता चला है कि दुनिया के इस खित्ते में जदीद जो देही ज़िंदगी का आगाज़ हुआ वो वहाँ हुआ, जिसको मुसलमान बीबी नानी बोलते हैं और हिंदू आज भी इसको नानी माता कहते हैं। इसका आगाज़ भी मेहरगढ़ से हुआ। पाकिस्तान खबर टीवी के वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोस देख सकें। देखते रहें पाकिस्तान खबर टीवी। अस्सलाम वालेकुम। आपके सामने पनाह बलूच। आज हम बात करेंगे जनूबी एशिया के तहज़ीबों के इमाम और दुनिया के जदीद तहज़ीब के मरकज़ मेहरगढ़ के बारे में। मेहरगढ़, मेहर बलूची का नाम, बलूची में प्यार को कहते हैं, गढ़ यानी कि मरकज़। मेहरगढ़ बलूचिस्तान वैसे भी प्यार का मरकज़ है। बलूचिस्तान की अगर हम अदबी तारीख़ की तरफ जाएंगे तो बलूचिस्तान में कोई 25 से 30 प्यार की कहानियाँ आपको मिलेंगी। तो इस मेहरगढ़ के बारे में हम ये कहेंगे कि मेहरगढ़ को जो का 9 से 11,000 साल कदीम एक आसार कदीमा का मरकज़ बताया गया है। इस पे इब्तदाई काम हुआ है। इब्तदाई काम गुज़श्ता सदी के आखिरी तीसरे दहाई में यानी कि 1983 से 86 में इब्तदाई तौर पर काम शुरू हुआ और कुछ साल काम रहा, 8-10 साल के बाद बंद हो गया। लेकिन उस इब्तदाई काम से हमें पता चला है कि दुनिया के इस खित्ते में जदीद जो देही ज़िंदगी का आगाज़ हुआ वो वहाँ हुआ। और देही ज़िंदगी का आगाज़ करते हुए जब उस वक्त ख़वातीन के ज़िम्मे अनाज इकट्ठे करना था, वो जंगलों में जाकर अनाज इकट्ठा करती थीं, तो उनके सोच आया कि इस आज अनाज इकट्ठे करने को क्यों ना हमें इसको काश्तकारी करके इसको जो है ना, तो यहाँ पर हमें इब्तदाई तौर पर ग़िज़ाई पैदावार का आगाज़ करके एक मुआशी निज़ाम का जो बुनियाद है वो डाला जाता है। फिर इसी तरह यहाँ पे माल मवेशी को भी सुधाने और पालने का सिलसिला भी शुरू हो जाता है। तो ये देही ज़िंदगी का आगाज़ फिर ये है कि आगे चलकर फिर उसमें तजारत और दस्तकारियों का सिलसिला भी शुरू हो जाता है। वहाँ पर बर्तन, औज़ार और दस्तकारियों जैसी चीज़ें, ज़ेवरात, धात के औज़ार बनाना शुरू हो जाते हैं। अब बात यह है कि कुछ इब्तदाई काम शुरू हुआ इस पे, उससे हमें मिला कि वहाँ पर गंदम, जौ, बेर, खजूर और अंगूर के फोसल्स दरियाफ्त हुए हैं कि उस दौरान ये यहाँ पे उगाए जाते थे। कोई दालों की भी मिली हैं। देखिए, यानी कि हम एशिया में, जनूबी एशिया में ज़िंदगी को सहल बनाने का, यानी कि जंगलों में भटकने के बजाय एक देही ज़िंदगी का आगाज़ करके सहल ज़िंदगी का आगाज़ वहाँ हुआ है। वहाँ पर माशी निज़ाम यानी कि उसका आगाज़ किया गया। और वहाँ पर यह हुआ कि अगर हम देखेंगे तो वहाँ पे इंसानी ज़िंदगी में रंग भरने का भी आगाज़ हुआ। वहाँ पर बर्तनों पे नक्श व निगार बनाए गए। वहाँ पर इंसान की आराइश और ज़ेबाइश के लिए ज़ेवरात बनाए गए। वहाँ पर कशीदा किया गया। तो ज़िंदगी को रंग भरने और तिजारत का आगाज़ भी वहाँ से होता है। वहाँ पर हमें जो मिली हैं, जो बुत मिली हैं, जिसको मदर गार्ड्स कहा जाता है,
دنیا میں ہم جب دیویوں کا تاریخ پڑھتے ہیں تو ہمیں میسوپوٹین کلچر سے پتہ چلتا ہے کہ وہاں پر اننی، ننی اور نانیاں جو بعد میں افرودیتی اور اشتار کے نام سے دیویوں کے نام سے مشہور ہوتی رہی ہیں، ان کا آغاز وہاں سے ہوا ہے۔ لیکن جب ہم مہر گڑھ اور اس کے نزدیک کو دیکھتے ہیں تو وہ ہمیں اس علاقے سے تعلق رکھیں، کیونکہ میسوپوٹین کلچر مہر گڑھ سے بہت بعد کا ہے، اور اس میں اگر ہم دیکھیں گے تو ہمارے مہر گڑھ سے کچھ فاصلے پر 60 کلومیٹر کے فاصلے پہ ایک جگہ بی بی نانی ہے، جہاں پر بی بی نانی کا زیارت، اور اس کے نزدیک وہاں پر غیب نامی ایک علاقہ ہے جہاں پر پانی کا ایک چشمہ ہے۔ تو اس کو ہندو اپنے کتابوں میں نانی ماتا اور مہادیو لکھتے ہیں، لیکن جب ہم تہذیبی تاریخ کو پڑھتے ہیں تو اننی نانیاں، تو یہ بھی وہ اسی اننی نانیاں کا تسلسل ہے جو صرف بلوچستان میں اس جگہ پہ نہیں ہے۔ اسی طرح ہنگلاج میں بھی، جس کو مسلمان بی بی نانی بولتے ہیں اور ہندو آج بھی اس کو نانی ماتا کہتے ہیں، تو وہ دیویوں یعنی کہ اننی نانیاں نامی دیوی کا جو آج سے 6-7 ہزار سال قدیم میسوپوٹین کلچر میں ملتا ہے، تو اس کا آغاز بھی مہر گڑھ سے ہوا، کیونکہ مہر گڑھ کے علاقے کے نزدیک وہاں ہوتا۔ اسی طرح کوئٹہ کا قدیم نام شال یا شال کوٹ کہا جاتا ہے، تو اسی شال کوٹ کو بھی اگر ہم اس کی تاریخ کی طرف جائیں گے تو وہاں قدیم دوسری یا تیسری دیوی ہے شالہ، تو وہ شال اور اننی نانیاں دونوں، شالہ اور اننی نانیاں دونوں ایک جگہ پہ ہمیں نظر آتے ہیں۔ تو بلوچستان کی یہ جو مہر گڑھ کی تہذیب ہے، مہر گڑھ کا جو سلسلہ ہے، اس پہ ابھی تک پراپر طریقے سے سائنٹیفک وے میں کام نہیں ہوا ہے۔ جیرج نامی ایک فرینچ نے کام کیا تھا ابتدائی طور پر، پھر وہاں پر قبائلی حالات کی وجہ سے چیزیں رک گئیں، لیکن اس کے بعد آج بھی اس علاقے کو جو وہاں دریائے ناڑی بولان گزرتا ہے، تو اس میں سوئل اوروجن کے ذریعے اس کو نقصان ہو رہا ہے اور چیزیں دوبارہ ڈمپ ہو چکی ہیں، اور لوگ وہاں پر دھڑا دھڑ آ رہے ہیں اپنے حساب سے چیزیں۔ لیکن اس مہر گڑھ کے ارد گرد آپ چلیں گے تو مہر گڑھ بنیاد ہے، مہر گڑھ کے ساتھ چند کلومیٹر کے فاصلے پہ نوشہرہ ہے، پھر مہر گڑھ سے نزدیک جو ہے نا کوئی 40-50 کلومیٹر پر پیرک ہے، اور بلوچستان کے جو یہ علاقہ ہے مہر گڑھ اور اس کی نزدیکیں، یہ تہذیب کا منبع ہیں، اور ان پہ کام ہو تو دیکھیں، یہ قدیم تہذیب میں ہم جب جاتے ہیں تو قدیم تہذیب میں یہ دنیا کے مختلف، یعنی کہ دریائے بولان اور دریائے مولا کے ذریعے دنیا کے ساتھ ان کا تجارت کا لنک ملتا ہے، تو یہ افغانستان اور جو ہے نا فارس وغیرہ دنیا کے ساتھ جو تجارتی رشتہ ہے اس میں، اور اسی کا سلسلہ ہے جو سبی کو ٹرانسفر ہوا، اور سبی کا میلہ جو پھر تجارتی مرکز بنا، یہ اسی کی کنٹینیوٹی ہے۔ اور اس بلوچستان کے جو تہذیبی آثار ہیں ان پہ پراپر کام کیا جائے، کیونکہ صرف یہاں پر نہیں ہیں، بلوچستان میں آپ جائیں گے تو ہر 5 سے 10 کلومیٹر کے بعد ایک آثار ملے گا، سوراب میں ملے گا، نال میں ملے گا، خاران میں ملے گا، نصیر آباد میں ملے گا، بارکھان میں ملے گا، گوادر میں ملے گا، آپ کو تربت میں ملے گا، یعنی کہ ہر جگہ پہ آج بھی آثار موجود ہیں، کہیں کہیں تو ظاہر ہیں، کہیں کہیں ان کو نقصان پہنچا ہے، بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے، وہاں پر لوگ خزانوں کے تلاش میں ان کو تباہ و برباد کر رہے ہیں۔ تو ضرورت اس امر کی ہے کہ اس طرح کے ہمارا قومی ورثہ ہے، اس قومی ورثے کو تحفظ دے کر اور دنیا کو یہ بتایا جائے کہ ہم کتنے بڑے تہذیب کے وارث ہیں، جو تہذیبوں کا امام کہلاتی ہے۔